اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ حی علی الصلاۃ حي على الفلام حي على الفلام الله أكبر الله أكبر لا اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة وبعثه مقاما محمودا الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ان اصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله تعالى في سورة الأعراف وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين أو تقولوا إنما أشرك آباؤنا من قبل وكنا ذرية من بعدهم أفتهلكنا بما فعل المبطلون. وقال الله تعالى إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وحملها الإنسان وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. وقال الله تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آلہ واصحابہ و اہل بیتہم اجمعین۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں ہمیں جو ایک فلسفی سمجھائی ہے کہ انا عرضنا الامانۃ علی السماوات والارض والجبال، کہ ہم نے ایک امانت پیش کی آسمانوں کو اور زمین کو اور پہاڑوں کو، فَأَبَيْنَا أَن يَحْمِلْنَهَا وَأَشْفَقْنَا مِنْهَا، تو انہوں نے اس امانت کو اٹھانے سے اوائڈ کیا اور اس امانت کا بوجھ دیکھ کر ڈر گئے، لیکن ہوا کیا؟ وَحَمَلَهَا الْإِنسَانُ، یہاں پہ اللہ نے آسمانوں، زمین اور پہاڑوں کا ذکر کیا ہے، لیکن اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے ذکر کیا ہے وَحَمَلَهَا الْإِنسَانُ، اس کو انسان نے اٹھا لیا۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ ذکر تو صرف تین چیزوں کا ہو رہا ہے، لیکن یہ تمام مخلوقات کے اوپر پیش کی گئی تھی، تبھی ان میں سے ایک مخلوق انسان نے اس کو اٹھا لیا۔ پھر اللہ فرما رہا ہے اِنَّهُ كَانَ ظَلُومًا جَهُولًا، کہ یہ انسان کی طرف سے بڑی جہالت کا مظاہرہ تھا، بڑی بیوقوفی تھی، اور انسان بڑا ظالم بھی ہے۔ وہ ظالم وہ ہوتا ہے جو کسی چیز کو اس کا حق ادا نہ کرے، اور اللہ تعالیٰ اس امانت کا بوجھ بیان کرتا ہے کہ لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، لو انزلنا هذا الامانة، نہیں کہا اللہ نے، اللہ نے کہا لو انزلنا هذا القرآن، قرآن ہوتا ہے پڑھی جانے والی چیز، لو انزلنا هذا القرآن، اگر ہم اس امانت کا ذکر، اس امانت کے بارے میں ریمائنڈر، اس امانت کا ذکر، اس امانت کی یاد دہانی، لو انزلنا هذا القرآن، اس امانت کا ریمائنڈر اگر ہم نازل کر دیتے، لو انزلنا هذا القرآن علی جبل لرأیتہ، اگر اس امانت کے بارے میں ذکر بھی ہم پہاڑ کو یاد کرا دیتے، پہاڑوں کو بتا دیتے، لَرَأَيْتَهُ خَوْشِعَمْ مُتَصَدِّعَمْ مِنْ خَشْيَةِ اللَّهِ، تو ضرور تم دیکھتے کہ وہ یاد دہانی، وہ ذکر کرنا ہی کیا کر دیتا، خَوْشِعَمْ مُتَصَدِّعَمْ مِنْ خَشْيَةِ اللَّهِ، وہ اللہ کے خوف سے خوف زدہ ہو کر پھٹ پڑتا اور ریزہ ریزہ ہو جاتا۔ پھر سن لیں، اللہ تعالیٰ نے ایک امانت پیش کی، کس کو؟ کس کو؟ اِنَّا عَرَضْنَا الْأَمَانَةَ عَلَى السَّمَاوَاتِ، سمانی کا ساتوں آسمانوں کو باری باری، وَالْأَرْضِ، یا اکٹھے بھی جیسے اللہ کو منظور ہوا، اور زمین کو، پوری زمین کو، وَالْجِبَال، اور پہاڑوں کو، اور پہاڑ اللہ کے نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے، والجبال اوتادا، اللہ نے پہاڑوں کو زمین کی میخیں بنایا ہے، بڑی مضبوط چیز بنایا ہے، انہی میں سے لوہا نکلتا ہے جس کے بارے میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے انا وانزلنا الحدید فیہ بأس شدید، بڑی ہی طاقتور چیز ہے یہ لوہا جو ان کے اندر سے نکلتا ہے۔ تو انا عرضنا الامانۃ علی السماوات والارض والجبال، ہم نے یہ امانت پیش کی آسمانوں کو، زمین کو اور پہاڑوں کو، انا عرضنا الامانۃ علی السماوات والارض والجبال فابین منہا، یہ آیت نکال لیں ذرا، وہ ڈسٹربنس ہوئی ہے تو میں بھول رہا ہوں، وأشفقنا منها وحملها الإنسان، کہ وہ ڈر گئے اس کو اٹھانے سے،
اور پیچھے ہٹ گئے، لیکن انسان نے اٹھا لیا، ایسی امانت تھی کہ اس امانت کا ذکر بھی اگر یاد دہانی بھی کرا دی جائے پہاڑوں کو تو وہ پہاڑ بھی اللہ کے خوف سے پھٹ پڑے۔ وہ امانت کیا تھی؟ وہ امانت کیا تھی؟ حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر اللہ تعالیٰ نے وہ امانت انسانوں کے حوالے کی، اور وہ امانت کیا تھی؟ وَلَقَدْ كَتَبْنَا فِي الزَّبُورِ مِن بَعْدِ الذِّكْرِ أَنَّ الْأَرْضَ يَرِثُهَا عِبَادِيَ الصَّالِحُونَ، کہ یہ کہ اللہ کی زمین پر، اللہ کی کائنات میں جو زمین کا نظام ہے وہ حوالے کیا جائے گا اسی انہی انسانوں میں سے نیک بندوں کے حوالے کیا جائے گا۔ وہ امانت کیا تھی؟ اللہ کی زمین پر اللہ کا نظام قائم کرنے کی امانت تھی، اللہ کے قرآن کو عمل کر کے دکھانے کی امانت تھی۔ جب وہ امانت پیش کر دی گئی اور انسان نے قبول کر لیا تو پھر کیا ہوا اس کے بعد؟ اس کا ذکر اللہ تعالیٰ سورۃ الاعراف میں فرما رہا ہے، وَإِذْ أَخَذَ رَبُّكَ مِن بَنِي آدَمَ مِن ظُهُورِهِمْ ذُرِّيَّتَهُمْ، جب اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کی اولاد کو پیدا فرمایا تو کیا ہوا؟ تو ان سے وَأَخَذَ رَبُّكَ، پھر کیا ہوا؟ وَأَشْهَدَهُمْ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ، پھر اللہ نے خود کو ان انسانوں کے اوپر گواہ بنایا، خود کو۔ وَأَشْهَدَهُمْ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ، اللہ نے ان کو اوپر خود کو گواہ بنایا اور کیا فرمایا؟ أَلَسْتُ بِرَبِّكُمْ، أَلَسْتُ بِرَبِّكُمْ، أَلَسْتُ بِرَبِّكُمْ، وہاں پر میں بھی موجود تھا، عبداللہ بھی تھا، حمزہ بھی تھا، ہشام بھی تھا، فرید بھی، افزائش بھی، ارسلان بھی، عقیل بھی، سیف اللہ بھی، تمام لوگ موجود تھے، ہمارے گھر والے، ہمارے بچے، ہمارے ہونے والے بچے، فوت ہوئے ہوئے لوگ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت آدم علیہ السلام، مرد عورت سب موجود تھے۔ اور اللہ نے کیا فرمایا؟ میں نے ان تم سب کے اوپر، اللہ فرما رہا ہے، میں خود گواہ ہوا اور میں نے تم سے پوچھا، الستو بربکم، کیا تم مجھے اپنا رب نہیں مانتے؟ الستو بربکم، کیا تم مجھے اپنا رب نہیں مانتے؟ الستو بربکم، کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ الستو بربکم، کیا تم اس وعدے کے اوپر قائم نہیں رہو گے کہ میں ہی تمہارا رب ہوں؟ پھر سب نے کہا تھا، قالو بلا شہدنا، اور پھر سب نے کہا تھا، بے شک بے شک، ضرور آپ ہی ہمارے رب ہیں، آپ ہی ہمارے پروردگار ہیں، آپ ہی ہمارے مولا ہیں، آپ ہی ہمارے مددگار ہیں، آپ ہی ہمارے خالق ہیں، آپ ہی ہمارے رازق ہیں، آپ ہی ہمیں پیدا کریں گے، زمین پہ بھیجیں گے، اور آپ ہی ہمیں زمین سے واپس اپنے پاس بلائیں گے۔ قالو بلا شہدنا، بے شک ہم بھی گواہی دیتے ہیں۔ اور پھر اللہ تعالیٰ بتا رہا ہے کہ یہ میں نے کیوں کیا تھا، ان تقولوا یوم القیامت انا کنا ھذا غافلین، کہ قیامت کے دن کہیں تم یہ نہ کہہ دو کہ ہمیں تو پتہ ہی نہیں تھا، کہیں تم یہ نہ کہہ دو، او تقولوا انما اشرک آباؤنا من قبل وکنا ذریتم من بعدہم، یہ اس لیے بھی تم سے وعدہ لیا تھا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ تم قیامت والے دن یہ کہہ دو کہ ہمیں تو پتہ ہی نہیں تھا، اور کہیں ایسا نہ ہو کہ تم یہ کہو کہ ہم نے اپنے بڑوں کو، اپنے آبا کو شرک کرتے ہوئے دیکھا تھا، اور ہم تو ان کے بعد ان کی اولاد تھے، ہمیں کیا پتہ کہ حق بات کیا ہے، ہمارا رب کون ہے۔ افتہلکنا بما فعل المبطلون، کہیں قیامت کے دن تم یہ نہ کہہ دو کہ پچھلوں کی حرکتوں کی وجہ سے جو ہم تک پہنچی تھی، اے ہمارے رب، کیا تمہیں ان کی وجہ سے سزا دیتا ہے تو ہمیں؟ تو اللہ بتا رہا ہے کہ یہ وعدہ میں نے تم سب سے پہلے لے لیا تھا، جب لے لیا تھا اور اس دنیا میں آنے کے بعد ہم سب بھول گئے، تو پھر وعدہ کیا رہا؟ جب وعدہ ہی بھلا دیا گیا تو پھر وعدہ کیا رہا؟ اسی لیے تو اللہ تعالیٰ بتا رہا ہے کہ اس قرآن کی تذکیر بھی اگر پہاڑ کے اوپر ہوتی تو وہ پہاڑ اللہ کی خشیت سے پھٹ جاتا، اس وعدے کی تذکیر۔
وہی تو اللہ یاد کروا رہا ہے، اسی میں تو یہ وعدہ ہے۔ اب یاد آ گیا نا سب کو، کوئی یہ تو نہیں کہہ سکتا کہ مجھے بھلا دیا گیا تھا، یہ یاد آ گیا نا، ریمائنڈر ہو گیا نا، کوئی یہ تو نہیں کہہ سکتا کہ مجھے بھلا دیا گیا تھا۔ بتا دیا اللہ تعالیٰ نے، اللہ بتا رہا کہ میں خود تمہارے اوپر گواہ تھا اور تم سے یہ وعدہ لیا تھا، سن لو، یاد کرا لو، بھول جاتا ہے انسان۔ آپ کو یاد ہے کہ آپ نے پچھلے ہفتے جمعرات کے دن رات کو کیا کھایا تھا؟ انسان بھول جاتا ہے، اس کی فطرت میں ہے یہ، لیکن یہ قرآن تذکیر موجود ہے، اللہ تعالیٰ یہ بار بار یاد کروا رہا ہے، اور یہ اس کی حفاظت کی ذمہ داری اللہ نے خود لی ہے۔ قیامت تک کے انسانوں کو یہ یاد کراتا رہے گا اللہ تعالیٰ، اور پچھلی امتوں کو بھی یاد کراتا رہا، پچھلی اپنے اپنے طریقے سے۔ کیا وعدہ تھا؟ اللہ تعالیٰ خود گواہ تھا، ہم سب موجود تھے، اور اللہ نے کیا پوچھا تھا؟ الست بربکم، کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ اور ہم سب نے کہا تھا قالوا بلا شہدنا، بے شک ہم گواہی دیتے ہیں کہ بے شک تو ہی ہمارا رب ہے۔ اور پھر کیا ہوگا؟ وَيَوْمَ نَبْعَثُ فِي كُلِّ أُمَّةٍ شَهِيدًا عَلَيْهِم مِّنْ أَنفُسِهِمْ سُورَةُ النَّحْلِ، اللہ تعالیٰ کیا فرما رہا ہے کہ پھر یہ ہوگا کہ ایک دن آئے گا میں تم سب کو دوبارہ اٹھاؤں گا، جب اس دنیا کے اس ٹرائل سے سب گزر جائیں گے تمام انسان، تو کیا ہوگا؟ وَيَوْمَ نَبْعَثُ فِي كُلِّ أُمَّةٍ شَهِيدًا عَلَيْهِم مِّنْ أَنفُسِهِمْ، پھر میں ہر قوم میں سے انہی میں سے کیا کروں گا؟ شہیدن علیہم، ان کے اوپر گواہ اٹھاؤں گا۔ پہلے اللہ کیا بتا رہا ہے؟ اشہدہم علی انفسہم، میں خود تمہارے اوپر گواہ تھا اس دن۔ پھر قیامت کے دن میں کیا کروں گا؟ پہلے تو اللہ بتا رہا ہے کہ میں خود گواہ ہوں گا کہ میں نے تم سے یہ وعدہ لیا تھا، چلو ٹھیک ہے مان لیا کہ بھول گئے ہوگے۔ پھر اللہ کیا کہہ رہا ہے؟ وَيَوْمَ نُبْعَثُ فِي كُلِّ أُمَّةٍ شَهِيدًا عَلَيْهِم مِّنْ أَنفُسِهِمْ، پھر وہ دن آئے گا جب تم سب کو میں دوبارہ زندہ کروں گا، پھر کیا کروں گا؟ شَهِيدًا عَلَيْهِم مِّنْ أَنفُسِهِمْ، پھر انہی میں سے گواہ کھڑے کروں گا۔ اور وہ گواہ کیا کہیں گے؟ وہ کیا کہیں گے گواہ؟ یا اللہ، ہم نے ان کو الست بربکم یاد کروایا تھا۔ کیا کہیں گے گواہ؟ کیا کہیں گے؟ الست بربکم، اے اللہ جو وعدہ تو نے لیا تھا یہ بھول گئے، انسان کو تو یہ یاد نہیں رہتا پچھلے ہفتے کیا کھایا تھا، پچھلے دن کیا کیا تھا۔ تو یہ اتنا بڑا وعدہ بھولنا تو نہیں چاہیے، نام کبھی بھولتا ہے انسان اپنا؟ کبھی یہ بھولتا ہے کہ مجھے کھانا نہیں کھانا، کھانا کھانا ہے یا جو بھی، بڑے بڑے کام نہیں بھولتا انسان، چھوٹے موٹے بھول جاتا ہے۔ تو اتنا بڑا وعدہ تھا، بھولنا نہیں چاہیے تھا، لیکن پھر بھی اللہ تعالیٰ اتنا رحمان ہے کہ وہ کہہ رہا ہے کہ میں خود گواہ تھا، گواہ ہوں، گواہ رہوں گا، لیکن میں پھر دوبارہ اٹھاؤں گا گواہ، یعنی ہر امت میں انہی میں سے، ان کے امت کی جو زندگی تھی اسی کے اندر میں نے گواہ پیدا کر دیے تھے، اور وہ گواہ میں کھڑے کروں گا اور ان سے پوچھوں گا کہ بتاؤ تم نے یہ الست بربکم اس قوم کو یاد کروایا تھا کہ نہیں کروایا تھا؟ تو وہ گواہ کہیں گے کہ ہاں ہمارے رب، ہم نے ان کو یاد کروایا تھا۔ وَجِئْنَا بِكَ شَهِيدًا هَٰؤُلَاءِ، اور اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، رونگٹے کھڑے ہونے چاہیے، وَجِئْنَا بِكَ شَهِيدًا هَٰؤُلَاءِ شَهِيدًا، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ہم آپ کو کھڑا کریں گے ان سب کے اوپر گواہ۔ وَجِئْنَا بِكَ شَهِيدًا هَٰؤُلَاءِ، پھر اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ہم آپ کو کھڑا کریں گے کہ گواہی دیں کہ آپ نے ان سب کو یہ یاد کرایا تھا کہ نہیں کرایا تھا، کہ الست بربکم، کہ تم سب نے یہ وعدہ لیا ہوا ہے کہ بلا شہدنا، کہ بے شک اے ہمارے رب، تو ہی ہمارا پروردگار ہے، تو ہی ہمارا خالق مالک رازق ہے، تیرے علاوہ ہم کسی کو معبود نہیں جانیں گے، کسی کو معبود نہیں مانیں گے، تیرے علاوہ کسی سے امید نہیں رکھیں گے، تیرے علاوہ ہمیں کوئی بادشاہ، کوئی سیاستدان، کوئی پیشوا، کوئی مولوی، کوئی ملا، کوئی امام، کوئی قاری، کوئی سیاستدان، کوئی بھی
اے اللہ ہم کسی سے امید نہیں رکھیں گے کہ یہ ہمیں رزق دے گا، یہ ہمیں نوکری دے گا، کسی ڈاکٹر سے امید نہیں رکھیں گے کہ یہ ہمیں شفا دے گا، کسی حکیم سے امید نہیں رکھیں گے یہ ہمیں شفا دے گا، کسی پیر سے، کسی گائناکولوجسٹ سے امید نہیں رکھیں گے کہ یہ ہمیں اولاد دے گا یا دے گی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہم گواہ کھڑا کریں گے۔ کیا آپ نے ہشام کو یاد کرایا تھا کہ نہیں کہ ہشام تم نے وعدہ لیا ہوا ہے الستو بربکم، کہ اے اللہ تو ہی میرا رب ہے، میں تیرے علاوہ کسی سے امید نہیں رکھوں گا، جب کسی مشکل میں پھنس جاؤں گا تو اے اللہ صرف تجھی سے، ایاک نعبد و ایاک نستعین، صرف تیری عبادت کروں گا، صرف تجھی سے مدد مانگوں گا، تیرے علاوہ کسی سے امید نہیں رکھوں گا۔ اور پھر کیا، وَنَزَّلْنَا عَلَيْكَ الْكِتَابِ تِبْيَانًا لِكُلِّ شَيْءٍ، اور اسی وعدے کی تذکیر میں، اسی گواہی کی تذکیر میں اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ ہم نے پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر یہ کتاب نازل کی جو ہر چیز کھول کھول کے بتا دیتی ہے، وَهُدًى وَرَحْمَةً وَبُشْرَى لِلْمُسْلِمِينَ، اور یہ ہدایت ہے، اللہ کی رحمت ہے، وَبُشْرَى لِلْمُسْلِمِينَ، اور یہ مسلمانوں کے لیے خوشخبری ہے کہ جو اس وعدے کے اوپر قائم رہیں گے اللہ تعالیٰ ان کے لیے، ان کا دنیا میں بھی کارساز ہو جائے گا اور آخرت میں بھی کارساز ہو جائے گا۔ واللہ یحب المتوکلین، ہر مشکل میں اللہ کے اوپر توکل کرنے والوں پہ سے اللہ محبت کرتا ہے۔ ومن یتوکل علی اللہ فہو حسبہ، اور جو اللہ کے اوپر توکل کر لے اللہ ضرور اس کے توکل پہ پورا اترتا ہے، اس کی مدد کرتا ہے۔ صرف اللہ سے امید رکھنے والوں کا اللہ تعالیٰ دوست ہوا کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اس وعدے کو یاد رکھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور وہ وعدہ کیسے پورا کرنا ہے وہ بھی اللہ تعالیٰ نے ہمیں بتایا ہے۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آلہ واصحابہ واہل بیتہم اجمعین۔